अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम मोहतरम सामीन कराम, आज जिस मौजू को लेकर मैं हाज़िर हूँ, वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। इसको मैंने ज़रूरी समझा और ज़रूरी जाना। इस वजह से हाज़िर हूँ कि माशाअल्लाह हम काफ़ी अरसे से बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, तिरमिज़ी शरीफ, मुस्नद अहमद बिन हम्बल, इसके अलावा दीगर कुतुब अहादीस की मुस्तनद अहादीस माशाअल्लाह समात कर रहे हैं। आज का एक अहम तरीन मौजू ये है मोहतरम सामीन कराम, जो सूफिया कराम फरमाते हैं। मैं आज अहले निस्बत से मुखातिब हूँ कि जो हज़रात कहीं ना कहीं से अपने आप को किसी के दामन से वाबस्ता रखे हुए हैं, मैं आज के इस पुरफितन दौर में ये ज़रूरी समझता हूँ कि जो सूफ़ी जी हैदराबाद चैनल के देखने वाले हैं, उन तक भी ये बात पहुँच जाए, ये पैगाम मिल जाए, ताकि आइंदे ज़िंदगी में आइंदा जो चलने की राह है वो सही तरीक़े से नुमायाँ और हमवार हो जाए। मोहतरम सामीन कराम, सूफिया कराम फरमाते हैं कि जो मुरीद का मसला है, खा वो किसी भी सिलसिले से बैत हों, जैसे मशहूर व मारूफ सिलसिले कादरिया है, चिश्तिया है, नक्शबंदिया है, सोहरवर्दिया है। इसके अलावा जिस भी सूफ़ी से, जिस भी बुज़ुर्ग से, जिस भी फ़कीर से उसकी निस्बत है, जहाँ से भी उसकी इरादत है, जहाँ से भी उसने अपने आप को किसी के दामन से वाबस्ता रखा, मोहतरम सामीन कराम, सूफिया कराम फरमाते हैं कि मुरीद की जो है असल उसकी 3 किस्में हैं। यानी मुरीद 3 तरह का होता है। सबसे पहला मुरीद रस्मी, इसके अलावा मुरीद मतलबी, फिर तीसरा मुरीद हक़ी। अब ये तीनों में फ़र्क क्या है, आज के इस दौर में जानने की हम सबको बेहद ज़रूरत है। मोहतरम सामीन कराम, सबसे पहले आपने समात किया कि मुरीद की 3 किस्में, उसमें से सबसे पहली किस्म मुरीद रस्मी है। यानी रस्मी कहते हैं कि वो बंदा बज़ाहिर लोगों को देखकर, यानी शौक़ पर, एज ए फॉर्मेलिटी, रस्मी तौर पर, बस आप किसके मुरीद हैं भाई। पहले तो जो बंदा रस्मी तौर पर किसी का मुरीद है, वो तो पहले सोच में पड़ जाएगा कि मैं, याद आने के बाद, बड़ी तशवीश होने के बाद, वो जहन में आने के बाद कह देगा कि मैं फ़लाँ का मुरीद हूँ, फ़लाँ से मेरी निस्बत है, फ़लाँ से वाबस्ता हूँ। एक जो दुनिया के रंग ढंग देख कर, माहौल देख कर, ये मुरीद रस्मी, मोहतरम सामीन कराम, मुरीद रस्मी ये किस्में आपने शायद हो सकता है मेरे अलावा किसी और से भी समात की होगी, लेकिन मुरीद रस्मी बनता क्यों है बंदा दुनिया में? जब उसका इरादा देखता है माहौल में कि मैं फ़लाँ जगह से, फ़लाँ खानवादे से, फ़लाँ सिलसिले से, फ़लाँ बड़े मुकाम से वाबस्ता हूँ, ये देखने के बाद बंदे के दिल में एक शौक़ पैदा होता है। वो बस सिर्फ़ अपने आप को पॉपुलर करने के लिए, पॉपुलैरिटी के लिए, या फिर दुनिया में अपने आप को सिर्फ़ एक मुरीद ज़ाहिर करने के लिए, जैसे कादरी है, नाम के साथ कादरी टाइटल यूज़ करने के लिए बंदा रस्मी मुरीद बन जाता है। इसकी अहम वजह यह है कि सोहबत जो सूफिया कराम ने पैगामात दिए हैं, बंदा किस तरीक़े से अपने आप को तहक़ीक़ के माहौल में ढाले। और सबसे पहले ज़रूरी है शरीयत, तरीक़त, मारिफत, हकीकत, ये जो चारों मंजिलें हैं, बग़ैर शरीयत के ये मुमकिन नहीं है। तो शरीयत की मुकम्मल तौर पर जानकारी ना हो, उसके बावजूद भी बंदा बड़े बड़े दावे करता है, तो ये उसकी जो इब्तिदा होती है कि एक आम बंदा जिसको ठीक से सूरह फातिहा पढ़ना नहीं आता, ठीक से उसको कुरान की तिलावत का शरफ़ हासिल नहीं है, इस तरीक़े से कई दीगर आमाल, कई ऐसे दीगर इबादात जिससे बंदा वाकिफ़ ना होने के बावजूद भी उस राह पर चल पड़ता है कि वो अपने आप को फिर मुरीद रस्मी, एक ये ऐसी चीज़ है, एक ऐसा कदम है कि ये फिर दुल्मुल यकीन की तरफ ले जाता है। फिर ऐसे ही हजरात जाकर आगे अपने आप के पीर बनने का भी दावा करते हैं। एक तो मुरीद रस्मी, जो बंदा दुनिया की दिखावे के लिए, फॉर्मेलिटी के लिए जो मुरीद बन गया, ये मुरीद रस्मी।
اب مرید مطلبی یعنی کسی کا کسی سے کچھ کام جڑا ہوا ہے، یعنی کچھ پریشانی ہے، تکلیف ہے، مسائل ہیں، اس وجہ سے اپنے کام کے اپنے مقصد کے لیے مرید بنتا، یہ بھی دنیا تک محدود رہ جائے گا جو مطلب کے لیے مرید بنا ہے، اس نے بھی پیر کو جانا ہی نہیں، اپنا کام نکلا، پیر صاحب بڑے کامل ہیں، بڑے اچھے ہیں، پیر صاحب بڑی بہترین شخصیت ہے، اگر کام اپنا نہ نکلا، کچھ مسائل پیدا ہو گئے تو پھر پیر صاحب اتنے بڑی شخصیت نہیں، کوئی اور دیگر پیر کو دیکھیں گے۔ کہاں سے بھی کون سے بھی سلسلے سے آپ وابستہ ہوں، آپ تمام کے لیے یہ میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ مرید مطلب کے لیے بننا نہیں چاہیے، مطلبی مرید بھی نہ ہو، رسمی ہو گیا، مطلبی ہو گیا۔ اس کے علاوہ اب جو تیسرا ہے وہ مرید حقی، وہ بندہ مرشد اس کو خوشی کے حالت میں رکھے، مرشد اس کو تکلیف کے عالم میں رکھے، وہ ہر عالم میں اپنے پیر کی رضا دیکھتا ہے، وہ حقی مرید رہتا ہے۔ مرید رسمی اور مرید مطلبی ان کے ان کے تعلقات دنیا تک قائم ہیں، اور جب تک وہ بندہ رکھنا چاہے، اس کے بعد کٹ جاتے ہیں۔ محترم سامعین کرام، پریشانی کے عالم میں، تکلیف کے عالم میں مرید مطلبی دور ہو جاتا ہے، کٹ جاتا ہے، خانقاہوں سے ہٹ جاتا ہے، صحبتوں سے اس کا رشتہ دور ہو جاتا ہے، لیکن مرید رسمی اور مرید مطلبی سے، یہ دونوں سے نکال کر جب کوئی بندہ مرید حقی بنتا ہے، یعنی حق کے لیے متلاشی ہے، اس نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اس کا قرب پانے کے لیے جس نے بیعت حاصل کی، جو دامن سے وابستہ ہوا، پھر وہ مرید حقی، اس کو خوشیاں ملے تب بھی وہ اپنے یار کا جلوہ دیکھتا رہتا ہے، اس کو غم ملے تب بھی یار کا جلوہ دیکھتا رہتا ہے، یعنی نہ تو وہ موسمی رسمی مرید ہے، نہ تو وہ اپنے کام کاج، نہ دنیا کے ماحول کو دیکھنے والا رسمی مرید ہے، نہ تو اپنے کام کاج کو سدھارنے کے لیے اگر بگڑ جائے تو ہٹ جائے، پھر سدھر جائے تو خانقاہ سے جڑا رہے، وہ ایسا بھی مرید نہیں جس کو مرید مطلبی کہا گیا۔ مرید حقی کی جو اصل یعنی وجہ ہے محترم سامعین اکرام، وہ یہ کہ ہر خوشی میں، ہر غم میں وہ اپنے یار کا در نہیں چھوڑتا، ایسا ہی مرید اپنے پیر کی مراد ہوتا ہے، ہر ایک کو منزل نہیں ملا کرتی۔ تو آپ ان باتوں کا، ان چیزوں کا ہمیشہ خیال رکھیں۔ آج کے اس دور میں یہ بے حد ضروری ہے کہ بندے کو اپنے دماغ سے، اپنے تمام ذہن سے پرکھنے کی کوشش نہ کریں۔ وہ حضرات جو اہل نسبت ہے، اپنے مرشد کو جب بھی دیکھیں محترم سامعین کرام، خسرو کی نگاہوں سے دیکھیں۔ جب خواجہ امیر خسرو کی نگاہ مرید میں پیدا ہو جائے گی تو محبوب الہی ہر پیر میں اسے نظر آئے گا۔ تو اپنے آپ کو درست کریں گے ہم، اپنے آپ کے قلبی معاملات کو جو کثافت میں، جو گندگیوں میں مبتلا ہے، اس کو نظیف کریں گے، پاک کریں گے، صاف کریں گے۔ اگر آپ کا پیر کامل نہ بھی ہو، آپ کی مرید کی یعنی مرید کی استقامت سے اللہ تعالیٰ پیر کو کامل بنا دے گا۔ محترم سامعین کرام، پہلے تو جب بھی مرید بننے کے حوالے سے ارادہ کرے تو اچھے سے تحقیق کرے، جانے، اچھے طریقے سے ہم اپنے آپ کو اطمینان پانے کے بعد کسی کا دامن تھامے، نہیں تو پھر یہ تین چیزوں سے غور کریں آپ کہ جو ابتدائی میں نے عرض کی دو شے، ایک رسمی، ایک مطلبی، اس کا، اس طریقے کا، اس نظریے کا مرید بننا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ مرید حقی اگر آپ کی واقع یہ نیت ہے تو پھر آپ کو اللہ تعالیٰ کی رضا، اس کا قرب، اور جس چیز کے لیے آپ نے بیعت حاصل کی، مرید بنا، تو پھر یاد رکھو وہ آپ کا مرید بننا کامیابی کی طرف لے جائے گا۔ نہیں تو مرید رسمی اور مرید حقی اس راہوں پر ہم نے چلنے کی کوشش کی تو پھر ایک نہ ایک دن کتنی بھی عروج و بلندی کیوں نہ آئے، ناکامی ہمارا مقدر ہوگی۔ ان چیزوں سے بچے۔ ضروری ہے محترم سامعین کرام کے دوران حدیث کچھ ایسی باتیں جو صوفیاء کرام، بزرگان عظام سے جڑی ہوئی ہیں، ان کے مشن کو اگر آگے بڑھانا ہے تو ان چیزوں کا بیان ہونا بھی بے حد ضروری ہے۔ میں آپ تمام کے حق میں، اپنے آپ کے حق میں دعا کرتا ہوں، میرے مولا ہم سب کو جتنا ہم نے کہا ہے اس پر عمل کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم ہم سب کو صوفیاء کرام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے مرشد سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم اپنے شیخ محترم، اپنے پیر کے متعلق ہر ایک مرید کو حسن ظن رکھنے کی توفیق عطا فرما، اچھے خیالات اپنے پیر کو لے کر نصیب فرما۔ پروردگار عالم اس دنیا میں جو فتنے اٹھا رہے ہیں سر میرے مولا نسبت کے حوالے سے، الہ العالمین ان تمام فتنوں کو تو ناکام بنا دے۔ پورے ملک میں پروردگار ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سب کے درمیان میں خواجہ خواجگاں کے قدموں کی برکت سے محبت عطا فرما۔ پروردگار عالم ہماری دعاؤں کو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما۔ آخری میں چند اشعار عرض ہے، سماعت کریں۔
کسی نے دار پر چڑھ کر فنا فی اللہ کو دیکھا، کسی نے کھال کھچوائی بقا باللہ کو دیکھا، ہزاروں لاکھوں نے جا جا کر بیت اللہ کو دیکھا، گر موسیٰ نبی نے کوہ طور پر اللہ کو دیکھا، تو شکل مرشد میں ہم نے بھی رسول اللہ کو دیکھا، تو شکل مرشد میں ہم نے بھی رسول اللہ کو دیکھا۔ ایک ہے اللہ، ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایک ہے میرا پیر، پیر کے قدموں کے نیچے ہے میری تقدیر، در پر میں اپنے پیر کے فضل خدا دیکھ رہا ہوں، دامن کو ہر ایک کے بھرا دیکھ رہا ہوں، جس دن سے ہوئی ہے پیر کامل سے میری نسبت، دنیا میں بھی میں عقبا کا مزہ دیکھ رہا ہوں، زاہد تلاش کر تو خدا دیر و حرم میں مرشد کے دربار میں خدا دیکھ رہا ہوں۔ یہ چیزیں ہم تمام کے لیے ضروری ہیں۔ آج کے اس پرفتن دور میں اس پر عمل کریں۔ وما علینا الا البلاغ۔